آغاز کریں۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे इस प्रेस ब्रीफिंग में हाज़िर हुए हैं। सबसे पहले तो मैं कल का जो दिलखराश वाक़या हुआ है लड़म टॉप पे जो वाक़या हुआ है, जिसमें हमारे कोई 15 के करीब पुलिस अहलकार ज़ख्मी हैं, 3 की शहादतें अभी तक कन्फर्म है और ख़दशा है कि मज़ीद भी शहादतें हो जाएँ। मैं इस वाक़े की मज़म्मत भी करता हूँ और मैं समझता हूँ कि ये जो मुसलसल सिक्योरिटी लैप्स हैं और सूबाई और वफाकी हुकूमत की नाकामी है और स्टेट का रेट जो है वो कोलैप्स हो रहा है, वो ना सिर्फ काबिल तशवीश है बल्कि मेरा ख़्याल है कि इस पे हुकूमतों का सख्त और कड़ा मुहासबा करना चाहिए। और ये मुहासबा सियासी लोग करेंगे और ये मुहासबा मीडिया करेगी। इसलिए मैं कल के वाक़े की मज़म्मत के साथ साथ हुकूमत को भी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि आप बुरी तरह लोगों की जान व माल की हिफाजत में नाकाम हुए हैं। यहाँ न सिर्फ पुलिस के और सिक्योरिटी इदारों के लोगों की लाशें गिर रही हैं, बल्कि यहाँ कबाइली और ज़ुआमा की भी लाशें गिर रही हैं। बाजेवल के अंदर मुसलसल कबाइली ज़ुआमा की लाशें गिर रही हैं। पिछले दिनों भी एक बड़ी टारगेट किलिंग हुई थी, जिसमें ANP के एक रहनुमा को शहीद किया गया था। और इसके साथ साथ लोग ज़िंदगी की भीख मांग रहे हैं, लोगों को बत्ती की काले वसूल हो रही है और पूरे सूबे के अंदर वसूल हो रही है। इसलिए मैं समझता हूँ कि जब तक वफाकी सूबाई हुकूमत मिल के इस पर तवज्जो नहीं देंगी, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, तो यह हालात मज़ीद बिगड़ेंगे और मुझे ख़दशा है कि बहुत ज़्यादा बिगड़ेंगे, जिसका कोई फिर इलाज नहीं किया जा सकेगा। मैं कल के शहीद होने वालों के लिए दुआ भी करता हूँ और हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि उनको पूरा शहादा पैकेज दिया जाए, जो ज़ख्मी हैं उनको भी पैकेज दिया जाए और पुलिस जो कि फ्रंट लाइन पे इस मुल्क के और लोगों की हिफाजत की जंग लड़ रही है, उनको इक्विप किया जाए। उनके साथ ना असलहा है, न उनके ताने ठीक है, न उनके साथ बाकी लॉजिस्टिक उनके अवेलेबल है, न उनकी ट्रेनिंग मजबूत है। इसलिए मिलिटेंसी के ख़िलाफ़ जद्दोजहद के लिए पुलिस को इक्विप और स्ट्रेंथन किया जाए। आज मैंने आपको जिस मसले पे तकलीफ़ दी थी, ज़ाहिर ये तो एक मसला आ गया और ये चूँकि एक इंतहाई सीरियस इशू था, इसलिए मुझे इस पर एक बात करना पड़ी। मैंने आपको इस बात पे तकलीफ़ दी थी कि आपको पता है मलाकन डिवीज़न के अंदर फाइनेंस बिल के अंदर 2026-27 के अंदर फेडरल फाइनेंस बिल के अंदर टैक्सेशन जो है वो एक्सटेंड हो चुका है, लागू हो चुका है। इससे पहले पिछले साल सूबाई हुकूमत ने सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज भी एक्सटेंड कर दिया था। न सिर्फ एक्सटेंड हुआ है बल्कि इस हवाले से सूबाई हुकूमत ने भी सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज के मद में करोड़ों रुपए कलेक्ट पिछले साल किए थे और इस साल उसमें तकरीबन 100% इजाफा कर दिया है सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज में सूबाई हुकूमत ने। मरकज़ी हुकूमत ने मेरे मालूमात के मुताबिक सिर्फ एक कारखाने के मालिक ने कहा है कि पिछले साल सेल्स टैक्स ऑन गुड्स के मद में 1 अरब रुपए एक कारखाने से पिछले साल कलेक्शन किए। इस साल ये कलेक्शन जो है ये आम लोगों से भी शुरू हो चुकी है। आपके बैंकिंग ट्रांजैक्शंस पे विद होल्डिंग टैक्स जो है उसको का कलेक्ट होना और उसको रिड्यूस करना और उसका आपसे काटना का सिलसिला शुरू हो चुका है। कॉन्ट्रैक्टर्स से भी ये सिलसिला अब शुरू हो चुका है और ये रफ्ता रफ्ता पूरी मलाकन डिवीज़न के अंदर तमाम किस्म की टैक्सेस नाफिज हो जाएंगे। इस पर मलाकन डिवीज़न के अंदर एक पूरी मलाकन डिवीज़न की सोसाइटी के अंदर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर एक इकट्ठ है और ANP का धरना ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हो या पीपल्स पार्टी को इससे पहले जमात इस्लामी के काल पे मलाकन डिवीज़न के अंदर मुजाहरे हो, और हमने भी खुले दिल से जमात इस्लामी ने ऑफ़र की है कि हम इस पर डिवीज़न क्रिएट करने के बजाय तमाम क़ुव्वतों के साथ इकट्ठे मिल के चलेंगे। इस सिलसिले में मैं वेलकम करता हूँ कि कल जुमे की नमाज के बाद वज़ीर आला हाउस में तमाम सियासी जमातों का एक जरगा हो रहा है। इस जरगे के अंदर इस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर पार्लियामेंटेरियंस भी आएंगे और सियासी लीडरशिप भी आएगी। जमात इस्लामी का डेलीगेशन भी जाएगा, उसमें हमें भी दावत मिली है, हमारी सारी लीडरशिप को दावत मिली है। हम मशरे से एक डेलीगेशन वहाँ भेज रहे हैं, मैं ख़ुद भी उस डेलीगेशन के अंदर जा रहा हूँ। और मैं जाने से पहले आज मीडिया के ज़रिए से मैंने
ANP کی آل پارٹیز کانفرنس میں بھی مطالبہ کیا تھا، اور اس وقت PTI کے صدر جنید اکبر میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے اس روز بھی مطالبہ کیا تھا، اور میں کل کے آل پارٹیز کانفرنس کو ویلکم کرتا ہوں، لیکن کے ساتھ ساتھ یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وفاقی حکومت پر پریشر بڑھانے کے لیے آل پارٹیز کانفرنس کے علاوہ، اور جو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے خط لکھا ہے اس کے علاوہ، یہ ضروری ہے کہ صوبائی حکومت عملی اقدام اٹھائیں۔ عملی اقدام یہ ہے، میں مطالبہ کرتا ہوں کہ کل کے آل پارٹیز کانفرنس کے اندر سہیل آفریدی اناؤنس کرے کہ ہم نے سیلز ٹیکس آن سروسز کو وِدڈرا کر لیا ہے۔ نہ صرف وِدڈرا کر لیا ہے کہ پچھلے سال جو کلیکشن ہوئی ہے اس کو دوبارہ لوگوں کو ری امبرس کیا جائے، لوگوں کو دوبارہ حوالہ کیا جائے۔ یعنی یہ میں واضح کرتا چلو، عوام الناس کو یہ بتاتا چلو کہ پاکستان کی اکانومی کے اندر بڑا سیکٹر ایگریکلچر نہیں ہے۔ ایگریکلچر ہماری اکانومی کے اندر 21 GDP کے اندر 21% کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔ نہ انڈسٹری ہے، انڈسٹری کی گروتھ پچھلے سال 4 اور 5-6% ہوئی ہے۔ ہمارا جو بڑا سیکٹر ہے وہ سروسز سیکٹر ہے۔ سروسز سیکٹر 60 سے 70% ہمارے GDP کے اندر کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اور سب سے تیزی سے جو گرو کر رہا ہے وہ سروسز سیکٹر ہے۔ تو اس لیے جو سروسز سیکٹر کے اوپر ٹیکس لگے گا وہ صوبائی حکومت لگائے گی۔ اگر فل رینج آف ٹیکسز امپلیمنٹ ہوں گے تو ایگریکلچر ٹیکس بھی صوبائی حکومت لگائے گی۔ فل رینج آف ٹیکسز امپلیمنٹ ہوں گے تو پراپرٹی ٹیکس بھی صوبائی حکومت لگائے گی، پروفیشنل ٹیکس بھی صوبائی حکومت لگائے گی۔ اس لیے یہ ایک ٹیکس نہیں ہے، یہ پورا ایک سلسلہ ہے۔ تو اس لیے صوبائی حکومت اپنے اخلاص کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور اپنے اس آل پارٹیز کانفرنس کو، وزیر اعلیٰ کے خط کو اور ان کی پارٹی کی لیڈرشپ کے اس مطالبے کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے کل میں ایک نکاتی مطالبہ کر رہا ہوں کہ وہ سیلز ٹیکس آن سروسز وِدڈرا کرے۔ جب انہوں نے سیلز ٹیکس آن سروسز وِدڈرا کر لیا تو فیڈرل گورنمنٹ پہ پریشر بلڈ اپ ہوگا، اور اس کے نتیجے میں فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس وِدڈرا کرے گی۔ میں نے اس جرگے کے اندر بھی کہا تھا اور دوبارہ بھی کہہ رہا ہوں کہ ٹیکس ان علاقوں سے لیا جاتا ہے کہ جہاں کاروبار چل رہا ہو، جہاں زندگی کی گاڑی جو ہے وہ ٹھیک سمت میں چل رہی ہو، جہاں لوگ زندگی کے لیے ترس رہے ہیں، بنیادی سہولیات کے لیے ترس رہے ہوں، جہاں بچے اسکولوں سے باہر ہو۔ اس ملاکنڈ ڈویژن کے اندر 10 لاکھ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، اور خیبر پختونخوا میں 50 لاکھ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، اور جہاں 50% سے زیادہ لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر نہ ہو، جہاں ہم جہتی غربت 50 اور 60% کے درمیان ہو، اور جہاں لوگ زندگی کے لیے بھیک مانگ رہے ہوں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ملاکنڈ ڈویژن، قبائلی اضلاع اور جنوبی اضلاع کے اندر لوگ بتے دے رہے ہیں، وہ اپنی زندگی کو، اپنے کاروبار کو، اپنے خاندانوں کو بچانے کے لیے۔ میں دعوے سے کہتا ہوں یہ حکومت کے علم میں ہے کہ لوگوں کو تھریٹس مل رہی ہیں اور لوگ بتے دے رہے ہیں۔ تو جب آپ زندگی کی سیکیورٹی نہیں دے سکتے ہیں، جہاں کاروبار جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے، جہاں لوگوں کی زندگی محفوظ نہیں ہے، جہاں تعلیم نہیں ہے، جہاں صحت نہیں ہے، جہاں سڑکیں نہیں ہیں، جہاں بجلی نہیں ہے، تو یہ وہ سہولت ہے جس کے بدلے لوگ ٹیکس لیتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایسے حالات میں ٹیکسز کے ایکسٹینشن غیر دانشمندانہ اقدام ہے۔ میں اس کو جو اس پاکستانی ریاست کے اندر اس وقت جو گمبھیر مسائل ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو مزید بڑھانے کی یہ کوشش ہیں۔ اس لیے میں دردمندانہ اپیل کرتا ہوں کہ جب ٹیکس کے لیے حالات سازگار ہو جائیں تو آپ آئیں اور ملاکنڈ ڈویژن اور قبائلی اضلاع کے لوگوں کے ساتھ آپ مشاورت کریں اور اس کے بعد آپ ایکسٹینڈ کریں۔ لیکن اس وقت ٹیکس آپ کو نہ ملے گا، لوگ اس کو ریزسٹ کریں گے۔ جماعت اسلامی اس میں فرنٹ لائن پہ ہوگی۔ میں اپنی گفتگو کو کنکلوڈ کرنے سے پہلے جو بجلی کی ناروا لوڈ شیڈنگ ہے اس پہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں۔ پوری ملاکنڈ ڈویژن کے اندر ہر جگہ بجلی کی ناروا لوڈ شیڈنگ ہے، اور اسپیشلی جو ویلیز ہے، جو ویلیز اور ٹیل اینڈ پہ واقع علاقے ہیں، اس میں بے تحاشا لوڈ شیڈنگ ہے۔ اور ایک ظالمانہ فیصلہ یہ ہوا ہے کہ انہوں نے میٹر کے چارجز جو ہے، بجلی میٹر کے چارجز 9,000 سے بڑھا کے 21,000 کر دیے ہیں۔
یعنی میں 100% نو بلکہ 110% اس میں اضافہ کر دیا ہے. اب یہ مجھے میں کیا کہوں، آپ لوگوں کی چمڑے نکال رہے ہیں. آپ پیٹرولیم لیوے کے نام پہ لوگوں سے 1700 ارب روپے اس سال وصول کریں گے، 1500 آپ نے پچھلے سال وصول کیا تھا. آپ بجلی میں ٹیکسز لگا رہے ہیں، آپ میٹر کے چارجز بڑھا رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جو بجلی ہم 5 روپے اور 1 روپے میں پروڈیوس کرتے ہیں اور آپ 80 اور 90 روپے پہ فروخت کرتے ہیں. آپ نے آئی پی پیز کو ہزاروں ارب روپے کی مفت میں پیمنٹ کر دیے. اس لیے میں مذمت بھی کرتا اور میں مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کو واپس لیا جائے. اور میں قوم سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ جب تک آپ نکلیں گے نہیں، جب تک آپ مزاحمت نہیں کریں گے، تو میں پوری وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ آپ کو اس طرح ظلم کا شکار کرتی رہے گی. جماعت اسلامی لوگوں کی ترجمانی کا فریضہ ادا کرتے ہوئے مسلسل لوگوں کا مقدمہ لڑے گی اور اس کے لیے وکالت کرتی رہے گی. دیکھیے